ही नहीं छोड़ेंगे, ऑफ नहीं है बिल्कुल भी। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं आवाज और मैं हूं शहजाद इकबाल। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में दो अहम इशूज पर बात करेंगे। एक इशू जो है वो कराची इलेक्ट्रिक का है। आज वफाक की तरफ से ये हिंट दी गई है कि जो 650 मेगावाट बिजली उनको फराम की जाती है नेशनल ग्रिड से, उसका एग्रीमेंट शायद मजीद ना किया जाए और अब ये बिजली जो है वो कराची इलेक्ट्रिक यानी कि कराची वालों को फराम ना की जाए। अगर ऐसा होता है तो कितने घंटे की लोड शेडिंग होगी, ये एग्रीमेंट वापस क्यों नहीं हो सकता वफाक के साथ, इस पर भी बात होगी। और आज सिंध असेंबली में एक करारदाद पेश की गई जिसमें उन्होंने कहा है कि कराची को ये 650 मेगावाट बिजली जो है मिलनी चाहिए, इसके एग्रीमेंट में तोसी होनी चाहिए। तो इस पर बात करेंगे, हकीकत क्या है। दूसरा जो इशू है जिस पर हम पहले आज बात करना चाहेंगे वो ज्यादा सीरियस इशू है। पेशावर स्कूल के बाद आज कराची के एक प्राइवेट स्कूल पर क्रैकर हमला हुआ। क्योंकि ये हमला स्कूल ओपन होने से पहले हुआ था 6:45 पर, इसीलिए कोई जानी और माली नुकसान नहीं हुआ। लेकिन जाहिर सी बात है इस अटैक के बाद इलाके में खौफ और हरास था। जो बच्चे थे उनके हमने काफी सारे इंटरव्यूज किए, आज पूरा दिन चैनल पर चलते रहे। उनपे अज़म अभी तक है, वो कहते हैं हम तालीम नहीं छोड़ेंगे, चाहे कोई भी अटैक हो जाए दहशतगर्दों की तरफ, तालीम हम नहीं छोड़ेंगे, स्कूल हम जाना नहीं छोड़ेंगे। लेकिन जो वालिदैन हैं उनके कंसर्न्स हैं, उनके खदशात हैं उस सिक्योरिटी को लेकर जो कि प्रोवाइड की जा रही है इन स्कूल्स को। आज ये कराची हुआ है, कल ये लाहौर भी हो सकता है, पिंडी भी हो सकता है। तो पूरा मुल्क जो है वो ऐसा लगता है कि इस वक्त इन हमलों से सेफ नहीं है। लेकिन आज बिलखसूस कराची के हवाले से भी बात होगी कि क्या सिक्योरिटी इकदामात उन्होंने वहां पर लिए हैं। और इस इशू पर बात करने के लिए आज हमने दावत दी है शाजिया मरी साहिबा को, मेंबर नेशनल असेंबली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक है। बहुत बहुत शुक्रिया शाजिया, प्रोग्राम में आपने हमें ज्वाइन किया। स्टेट मिनिस्टर फॉर वाटर एंड पावर आबिद शर्री साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, बहुत बहुत शुक्रिया सर। और कराची से हमें ज्वाइन करेंगे मेंबर प्रोविंशियल असेंबली MQM ख्वाजा इजहार साहब। ख्वाजा साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में हमें ज्वाइन करने के लिए। पहले मैं चाहूंगा एक क्लिप मैं आपको सुना दूं, क्योंकि जैसे मैंने कहा कि वालिदैन के बड़े कंसर्न है। एक खातून आज जो है वो स्कूल के बाहर मौजूद थी, उन्होंने मीडिया से जब गुफ्तगू की तो उन्होंने क्या फरमाया, आपको सुनाते हैं। हमारे बच्चे डर गए, अब उनको छुलाएगा कौन? जो उम्र खेलने वाली है उस उम्र में बच्चे दस्ती बम का नाम ले रहे हैं। बिल्कुल बताएं आप, ये तो अलमिया है ना, क्या कसूर है? आर्मी पब्लिक में हमारा क्या कसूर है? हम पेशावर की माई नहीं बनना चाह रहे, नहीं हम पेशावर की माई नहीं बनना चाह रहे। हम आपसे चाह रहे हैं, हमें कुछ चाहिए यहाँ पे, बड़े आए यहाँ पे, हमें लखवाजी नहीं चाहिए। हुकूमत है, किस बात की हुकूमत है भाई? प्रोटोकॉल किसके लिए प्रोटोकॉल दे रहे हैं? हमें आपसे कोई उम्मीद लेंगे? हमें नवाज शरीफ से कोई उम्मीद लेंगे? जी शाजिया मरी साहब, आपसे मैं शुरू करूंगा। वो कह रहे हैं कि हम पेशावर की माएँ नहीं बनना चाहते और हमें कोई उम्मीद नहीं है, चाहे वो नवाज शरीफ साहब हों या सिंध की हुकूमत हो, किसी से कोई उम्मीद नहीं है कि वो लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन को बेहतर कर सकते हैं। शुक्रिया शहजाद, इसमें कोई शक नहीं है कि पेशावर की माओं ने बहुत बड़ी कुर्बानी दी है और उनकी कुर्बानी का जज्बा या उस दर्द को सहने का जो उनके अंदर जो कुव्वत है उसका अंदाज़ा अल्फाज में नहीं लगाया जा सकता। और एक माँ जो आज ये बात कर रही है उन माओं का रेफरेंस देके तो यकीनन उस तकलीफ़, उस गम, उस पूरी सिचुएशन से कोई माँ गुजरना नहीं चाहती। और यकीन कराची में जो आज वाक़या पेश आया है वो बहुत ही तशवीशनाक वाक़या है और एक माँ के तासुरात से बेहतर आपको मेरा ख्याल है इसकी फ़िक्र का अंदाज़ा नहीं होगा जो एक माँ बयान कर सकती है। लेकिन साथ ही साथ जैसा आपने पहले फरमाया कि ऐसे वालिदैन भी वहाँ मौजूद थे जिन्होंने ये कहा और बच्चों ने भी ये कहा कि हम स्कूल जाएंगे और हम स्कूल जाना नहीं छोड़ेंगे। मेरा ख्याल है ये आज पाकिस्तानी कौम का मैसेज है उन दरिंदों के लिए, उन हैवानों के लिए जो समझते हैं कि ऐसे बुज़दिलाना काम करके और ऐसी बुज़दिलाना हरकत करके वो हमारे बच्चों को या उनके अज़म को खौफजदा कर सकते हैं। मैं ये बताना इंट्रोडक्शन में भूल गया, लेकिन इसको मैं बता देता हूं कि इससे ज्यादा खौफनाक बात यह है कि वहां पर जब ये क्रैकर हमला हुआ, जब वो क्रैकर्स फेंके गए मोटरसाइकिल, उसकी फुटेज भी CCTV में मौजूद है, तो वहां पे ये जो है लेटर्स भी फेंके गए, उर्दू में भी और अंग्रेजी में भी, जिसमें वार्निंग साफ साफ दी हुई है और कहा है कि पाकिस्तान के जो मुर्तद हुक्मरान है वो हमारे लोगों को, हमारे मुजाहिदीन भाइयों को फेक एनकाउंटर्स में मारना बंद कर दें और इसके अलावा जो फांसी का इस वक्त सिलसिला है उसको बंद कर दें, वरना आज तो एक खाली स्कूल पर हमला हुआ है, आगे हम वो करेंगे जिसका आप गुमान भी नहीं कर सकते। एक तो मुजाहिदीन तो कहना भी मेरा ख्याल है इन लोगों को जेब नहीं देता, ये तो कातिल हैं, बिल्कुल कातिल, और कातिल का के लिए और कोई लफ्ज नहीं है, दरिंदगी पर ये उतर गए हैं। ये हमारी पाकिस्तानी कौम को निशाना बना रहे हैं और अगर ये समझते हैं कि ये पाकिस्तान या इस्लाम की कोई खिदमत कर रहे हैं तो ये इनकी बहुत बड़ी भूल है।
بہت بڑی غلط فہمی ہے. اور آج میرا خیال ہے ان معصوم بچوں نے بتا دیا ہے انہیں, جن کے بیانات ٹیلی ویژن پہ چلے ہیں, اور میں صبح بھی دیکھ رہی تھی یہ میں سیکیورٹی کے حوالے سے بات فکر مند ہونے کی ایک اس پوزیشن میں ہم ہیں, کیونکہ کراچی میں تقریباً 40,000 سے زائد سکولز ہیں, پولیس کی وہ تعداد نہیں ہے, اور ایک ماں جب گڑ گڑاتی ہے, روتی ہے, تو اپنی ہر کنسرن کا وہ اظہار کرتی ہے. آئی ایم آلسو اے مدر, آئی ایم ایکولی کنسرن, بٹ ایکولی میرے اندر وہ بھی ہمت ہے کہ میں اپنی بچی کے سر پہ ہاتھ رکھ کے اسے اسکول بھیجوں. کیسے بحال کریں گے عابد شہری صاحب لوگوں کا اعتماد, اس ماں کا اعتماد جو کہتی ہے کہ میں پشاور کی ماں نہیں بننا چاہتی, اور کل بھی ہم نے ان ماؤں کو جو ہے پشاور کی جن کے بچے شہید ہوئے تھے ان کو ہم نے پروگرام سے بلایا تھا اپنے, حوصلہ ہے ان میں ابھی تک, لیکن وہ چاہتے ہیں کہ کچھ حکومت کرے. دیکھیں جی, جہاں تک ان ماؤں کا ذکر آتا ہے ہمارا بھی دل بھر آتا ہے, جو ایک افسوسناک واقعہ ہوا, اور یہ آج کا نہیں, یہ پھر بات کرتے ہیں تو پھر بڑی دور جاتی ہے کہ آخر یہ اس آگ میں پاکستان کو جھونکا کس نے, اس آگ میں پاکستان کو گھسیٹا کس نے, یہ تو پھر یہ آج کا مانڈے. دیکھیں جی, جب آپ گورنمنٹس کی بات کرتے ہیں, اس کو پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ نے بھی ٹیررزم کو فیس کیا, ہم بھی, یہ کسی گورنمنٹ کا ایشو نہیں ہے, یہ اب پاکستان کا ایشو ہے. پاکستان میں کوئی بھی گورنمنٹ ہو تو یہ ٹیررزم لوگوں کو اعتماد تو آپ نے دینا ہے نا, دے رہے ہیں جی. دیکھیں ہماری اس وقت پوری قوم اور پاکستان کی سیکورٹی فورسز ایک پیج پہ ہیں, اور ٹیررزم کے خلاف جو جنگ لڑ رہے ہیں, ہمارے آئے دن فوجی جوان جو شہادتیں دیتے ہیں, بالکل ان کے, میری بہن کے کنسرن ٹھیک ہیں, جنہوں نے کہا کہ یہ گورنمنٹ سیکیورٹی پرووائڈ کرے, بالکل یہ گورنمنٹ کی رسپانسبلٹی ہے کہ ہر سٹیزن کو پروٹیکشن دینا, اس کی جان و مال کی حفاظت کرنا. لیکن وار اگینسٹ ٹیررزم میں اب یہ انسیڈنٹ ہوتے ہیں, اللہ نہ کرے, اللہ نہ کرے, مطلب اس چیز کی گارنٹی نہیں دی جا سکتی کہ ایسا نہیں ہوگا. یہ دیکھیں ایک طویل جنگ ہے, اور ہم نے اس کو جڑ سے اکھاڑ پھینکنا ہے, اور یہ اس سے ان کی, وہ کتنے بزدل اور ڈرے ہوئے لوگ ہیں جو یہاں تک یہ پمفلٹ جو آپ نے دیا کہ جی یہ ہمارے ان لوگوں کو چھوڑ دیا جائے جن لوگوں نے پاکستان کے ہزاروں سپاہیوں کو, فوجی جوانوں کو, سیولینز کو شہید کیا, اور وہ بیٹھے جیل میں اپنی ایکٹیویٹیز کو جاری رکھے, اور ان کو یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے. اور میں یہ ہماری یہ بالکل کھلی جنگ ہے ان لوگوں کے ساتھ جو پاکستان کا امن تباہ کرنا چاہتے ہیں, جو پاکستان میں انسانی جانوں کا کھیل کھیلنا چاہتے ہیں. یہ درندگی, یہ انسانی جانوں کا کھیل اب ختم. یہ پوری قوم ایک پیج پہ ہے. دیکھیں میں نے آپ کو, ہمارے خدشات ہیں کہ ایسے انسیڈنٹ ہو سکتے ہیں, اللہ نہ کرے, اللہ نہ کرے ہو, لیکن جہاں تک ہماری سیکیورٹی فورسز, ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسی جنگ لڑ رہی ہیں, اور جگہ جگہ ان کے ہائیڈ آؤٹس, میں اس بات سے تو آپ کی اتفاق کرتا ہوں 100% کہ یہ بزدل لوگ ہیں جو کہ بچوں پہ حملہ کرتے ہیں, بچوں کو ڈراتے ہیں, اور بچوں کے ڈریے جو ہے قوم کو ڈرانے کی کوشش کر رہے ہیں. خواجہ اعزاز صاحب, آپ مطمئن ہیں کہ جس قسم کے سیکیورٹی میجرز لیے گئے ہیں پشاور اٹیک کے بعد, بالخصوص کراچی میں اور کراچی کے سکولز پر؟ دیکھیں بہت شکریہ. اس میں یقیناً بالکل ہم تسلی بخش صورتحال نہیں ہے. ہم نے یہ 1 مہینہ پہلے سے یہ کام شروع کیا تھا. کچھ اسکولز کی باؤنڈری والز نہیں ہیں. ہم نے پورے کراچی کا, حیدرآباد کا, جہاں جہاں ہمارے نمائندے تھے, ہم نے لیٹرز لکھے ہیں منسٹر صاحب کو, ایجوکیشن منسٹر کو, ڈیولپمنٹ ورکس اینڈ سروسز کو, کہ ان کی باؤنڈری والز نہیں ہیں. ابھی بھی میں آپ کو بتا دوں کراچی میں کوئی 300 کے قریب اسکول ایسے ہیں جن کی باؤنڈری والز نہیں ہیں, جن کی گورنمنٹ اسکول ہیں. 40,000 وہ اسکول ہیں جو پرائیویٹ اسکولز ہیں. پرائیویٹ اسکولز کی بھی صورتحال جو ہے نا وہ یہی ہے. ہم نے آج آپ نے دیکھا کہ اسمبلی میں ہم نے ہمارے جو گلشن کے ایم پی ہیں عدنان احمد, انہوں نے نہ صرف ریز کیا بلکہ وہ پامفلیٹ اسپیکر کو بھی دیا اور سینئر منسٹر کو بھی دیا. پھر ہم نے یہ بھی مطالبہ کیا کہ بھئی یہ فوری طور پر اس کی ہمیں ان کیمرہ بریفنگ دے, گورنمنٹ کیا کر رہی ہے. لوگ ہم سے رابطے میں, ظاہر ہے پولیس اور رینجرز, لا انفورسمنٹ ایجنسیز عوام سے تو اتنا رابطے میں نہیں ہوتے جتنا ایم پی ایم این ایز ہوتے ہیں. تو ہم نے کہا ہمیں بھی بتائیں. پھر آج ہی ہم نے ہنگامی طور پہ, کیونکہ گلشن کا انسیڈنٹ تھا, تو پولیس اور رینجرز نے میٹنگ کی ہے, وہاں کے ایم پی اے نے میٹنگ کی ہے, اور ہم یہ میٹنگیں 1 مہینے پہلے تمام اپنے اپنے حلقوں میں کر چکے ہیں. لیکن کٹ شارٹ میں آپ کو یہی کہوں گا کہ صورتحال بہت نازک ہے. کراچی میں مختلف سیاسی اور مذہبی جماعتیں ایسی موجود ہیں جو ان انتہا پسندوں کی سرپرستی کرتی رہی ہیں اور کر رہی ہیں. سیف ہیونس موجود ہیں, ایسے علاقے موجود ہیں جہاں پر یہ موجود ہیں.
बेशक वहाँ कार्रवाइयाँ हो रही हैं, ख्वाजा साहब, लेकिन अफसोस कल के साथ आपका ही गालिबन बयान था जिसमें आपने ये कहा था कि कराची सिंध में, बल्कि आपने कहा था कि इमरजेंसी डिक्लेयर कर देनी चाहिए, और इसके अलावा इससे पहले सिंध में मार्शल लॉ का मुतालबा भी आप कर चुके हैं। आपके ख्याल में क्या सिक्योरिटी इससे लोगों की इंश्योर हो जाएगी? क्या उनका एतमाद बहाल हो जाएगा अगर सिंध में मार्शल लॉ लगा दिया जाए या इमरजेंसी डिक्लेयर कर दी जाए? लेकिन सबसे पहली चीज़ तो ये देखना है कि हम एज ए डेमोक्रेसी अपनी जिम्मेदारी क्या अदा कर रहे हैं। अब मैं वो डेमोक्रेसी के समरात पे तो जाऊंगा नहीं कि जनाब रोटी, बिजली, गैस, बेरोज़गारी, महंगाई, गुर्बत, उसका तो हाल आपके सामने। लेकिन ये बताएं, लोगों को ज़िंदा तो रखना है ना, उनकी जानों का खौफ। जो शिकारपुर में हादसा हुआ है, 60 से शायद जो लोग, सिंध में पहली दफ़ा इतना बड़ा सानिया हुआ, मेरा ख्याल 1963 में एक हुआ था। उसके बाद भी अगर हुकूमत अपने बुलंद बांग दावे करके अपनी तारीफ़ें ही करती रहे, और एक आम आदमी क्या सोच रहा है, टारगेट किलिंग में यहाँ मर रहे हैं, सेक्टेरियन यहाँ हो रहा है, बम धमाके यहाँ हो रहे हैं, यहाँ गैंग्स यहाँ लड़ रहे हैं, मतलब किसी चीज़ में इम्प्रूवमेंट नहीं है। तो एक मायूस कुन, मैंने एक आम शहरी की नुमाइंदगी करते हुए सिंध हुकूमत को ये एक मैंने मायूसी का एक मुतालबा किया है, जो एक अनवांटेड मुतालबा है कि भाई नहीं संभल रहा तो या तो 245 के तहत जहां रेंजर्स पे रिलाय कर रहे हैं वहाँ और फौज बुलवा लें। ऐसा तो ना हो कि हमारे लोग, हमारे शहरी हलाक होते चले जाएं और हम करारदाद मजम्मत और फातिहा करते चले जाएं। हमें अपने शहरियों को मैं इस पे शाजिया मरी से जरा दोनों जो आपने बातें की उस पर जवाब ले लूं। एक तो वही कह रहे हैं कि तसल्ली बख्श सूरत हाल इस वक्त नहीं है, वहां पे इतनी सिक्योरिटी नहीं है कि जिससे आप मुतमईन हो जाए कि हाँ ठीक है, हमने जो है जो हमारे बस में था हम वो कर चुके हैं। दूसरा, फिर वो कहते हैं कि जमहूरियत ने डिलीवर कितना किया है, मतलब क्या किसी चीज में भी हम तसल्ली कर सकें? टारगेट किलिंग में कमी आई है, बम धमाकों में कमी आई है? शहजाद, बात यह कि हालात तशवीशनाक हैं, इसमें तो कोई भी दो राय नहीं है। और जहां तक सवाल पैदा होता है कि आया हम एक सूबे पर बात कर रहे हैं, तो अब ये सूबे का एक मसला नहीं है, पूरे पाकिस्तान का मसला है, जिसके अंदर स्टेट जो है उसको एक रोल अदा वो कर भी रही है और करना भी चाहिए। गवर्नमेंट इसमें एक बहुत अहम रोल अदा करती है, क्योंकि 20 नुकात पर मबनी एक नेशनल एक्शन प्लान जो है वो सामने आया, जिसके 2 नुकात तो हमने देखे, चाहे वो फांसियों के हवाले से फैसले हों, उन पर इम्प्लीमेंटेशन हो, और या वो मिलिट्री कोर्स, यानी मामलात एक जमहूरियत के अंदर इस नेच पर जो कि नहीं पहुंचना चाहिए थे लेकिन पहुंच गए कि आपने मिलिट्री कोर्ट्स बनाने के फैसले पर अमल किया। अब बात ये एक्स्ट्राऑर्डिनरी हालात में इस तरह के फैसले लिए गए, इसीलिए लिए गए कि हम इस मुल्क में अमन देखना चाहते हैं, हम अपने बच्चों के लिए अमन चाहते हैं। मैं ख्वाजा इज़हार साहब की बात समझती हूँ, लेकिन देखिए इस वक्त ये नहीं है कि हम ये कहें कि जी क्या सिंध हुकूमत को ब्लेम करके हम अपनी जिम्मेदारी से बरी हो सकते हैं। आज ये जिम्मेदारी उन लोगों पर भी आयद होती है जिन्होंने इस नासूर के बोने से लेकर बढ़ने तक तो कम से कम साथ दिया है। अब अगर आज उखाड़ने में हम सब आगे आ रहे हैं, गलती किसी की भी हो, मैं क्योंकि यहाँ बैठे आबिद साहब ने फरमाया कि जी ना ये कहां से शुरू हुआ, ये 1980 से शुरू दुरुस्त भी है, लेकिन तो लोग अवाम जो है वो तो हुक्मरानों की तरफ देखेंगे ना कि जी आपने क्यों उसकी सपोर्ट की जिसने ये बीज बोया, आपने क्यों डिवीजन को परवान चढ़ाया। लेकिन इस वक्त तो लोग चाहेंगे कि हुकूमतों को एक्शन लेना है। अब हम ये बात करना चाहते हैं कि वो जो नुकात, जो 20 नुकात थे, उसमें से 2 पर अगर आपने थोड़ा बहुत अमल किया, जिस पर भी सेटिस्फैक्टरी नहीं है, क्योंकि मेरा ख्याल है कि वो 2 भी जो थे वो पूरी मुकम्मल तौर पर हमें सेटिस्फाई नहीं कर पाए। मुझे एक ब्रेक लेना है, 18 नुकात का क्या हुआ, मुझे एक ब्रेक लेना है, इसके बाद आबिद से इस पर भी बात करेंगे। और प्रोग्राम के जो दूसरे हिस्से में है, हम कराची इलेक्ट्रिक के हवाले से भी बात करेंगे कि क्या उनको 650 मेगावाट बिजली वफाक की जानिब से, नेशनल ग्रिड की जानिब से दी जाएगी या नहीं। एक ब्रेक के बाद वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद है शाजिया मरी साहिबा, आबिद शेर अली साहब और ख्वाजा इज़हार साहब। आबिद शेर अली साहब, अभी नवाज शरीफ साहब भी जो है कराची में मौजूद थे पिछले दिनों, और वहां पर भी बात हुई एमक्यूएम के दरमियान, पीपल्स पार्टी के दरमियान जो डिफरेंसेस थे उसको खत्म करने की, लॉ एंड ऑर्डर को बेहतर करने की। लेकिन फिर भी हमने देखा 3-4 दिन में जो है वो टारगेट किलिंग में 10-12 लोग जो है वो वहां पे कत्ल कर दिए गए। तो ये मसला रुक तो नहीं रहा है? देखें, जहाँ तक एमक्यूएम और पीपल्स पार्टी की है, ये मेजर स्टेक होल्डर्स हैं कराची के, और अमन इन दोनों जमातों के बगैर नामुमकिन है। इससे ये मुमकिन ही नहीं है कि अमन इन दोनों जमातों की के बगैर वहाँ पे कायम हो जाए। जो प्राइम मिनिस्टर ने अपना रोल प्ले किया, देखें झगड़े इख्तलाफात होते हैं और होने भी चाहिए, इसमें कोई दो राह नहीं है। अपोजिशन है,
رائٹ بھی بنتا ہے، لیکن جب ملک کی بات ہو، پریورٹی سیٹ ہوتی ہیں، اور جہاں پر کراچی کی امن و امان کی بات ہوتی ہے، ایم کیو ایم بھی اپنا ڈیو رول پلے کرتی ہے. پیپل کس کو شوق ہے کہ بندے مریں، کس کو شوق ہے کہ بچے شہید ہوں، کس کو شوق ہے کہ اپنے صوبے میں بدامنی پھیلے. تو یہ کولیکٹیو رسپانسبلٹی ہے، چاہے وہ پیپلز پارٹی ہے، ایم کیو ایم ہے، کوئی بھی جماعت، ایون وفاق. میں نے سب کو ایک میں. کہ کل ہمارے پروگرام میں جو عورتیں موجود تھی، جو مائیں موجود تھی، وہ یہی کہہ رہی تھی نواز شریف صاحب ملک کے وزیر اعظم ہیں، کسی ایک صوبے کے نہیں ہیں. کی بات نہیں ہے، وفاق کا جو ایک جو اسٹرینگتھ ہے نا، وہ ان صوبوں کی مضبوطی میں ہے. اگر کوئی صوبہ انریسٹ کا شکار ہے یا صوبے انریسٹ کا شکار ہے تو وفاق کو تقویت نہیں ملے گی. تو the role of the government is very important. ان شارٹ لوگوں کو اعتماد کیسے دیں، کیسے ان کا اعتماد بحال کریں؟ ایک سیکنڈ میں یہ دیکھیں، نیکٹا کے بارے میں نکات جو میں بتا رہی ہوں، 18 نکات. نیکٹا ہے لٹریچر جو ایکسٹریمزم کو پروموٹ کرتا ہے، فنڈنگ کا معاملہ ہے، آپ مائنورٹیز کی پروٹیکشن پر کیا کر رہے ہیں، کمیونیکیشن نیٹ ورک ٹیررسٹ. پنجاب کے حوالے سے تو ہمیں فیکٹس اینڈ فگرز ملے، اس کے علاوہ کسی صوبے کے حوالے سے نہیں پتہ چلا کہ کتنا ہیٹ لٹریچر پکڑا گیا ہے، کیونکہ لاؤڈ سپیکر کے غلط استعمال پر بار لگا ہوا ہے پنجاب کے علاقوں میں. ایسی بات نہیں ہے، وہ بھی میرا صوبہ ہے، لیکن وہاں اگر کسی چیز کی جڑ ہے تو اس کو اکھاڑنا پڑے گا. اعتماد کس طرح بحال کریں ان معاملوں؟ اعتماد تو ایک، اگر تمام پولیٹیکل پارٹیز اپنے جو ڈفرنسز ہیں، پولیٹیکل ڈفرنسز ہیں، ان کو کارپیٹ کے نیچے پھینکیں. پی ٹی آئی سے بھی یہی تمام. اور اس وقت اگر دیکھیں پاکستان ہے تو تمام جماعتیں ہیں، پولیٹکس ہے، ملک ہے، سارا کچھ ہے. اگر ملک میں ہی افراتفری پھیلی گئی تو یہی ہوگا کہ کسی کا گریبان آپ کے گریبان میں ہوگا ہاتھ، کبھی میرے کوئی لوٹ مار ہوگی، ایک سول وار، ایک ایسی کیفیت پاکستان میں اللہ نہ کرے پیدا ہو جائے گی جس سے تمام ہمارا نقشے الٹ جائے گا. اس لیے میں آپ کو یہ گزارش کروں گا، تمام وہ دینی پولیٹیکل جو جماعتیں ہیں جو پارلیمنٹ کا حصہ ہیں، ان کو بھی اس وقت پاکستان کی ساورنٹی کو ہر دل عزیز ہو کر آگے آنا چاہیے، اور اپنی ڈیٹ اینڈ کی جو مسجد بنائی ہے اس کو مسمار کر کے ایک مضبوط قلعہ ہے جس کا پاکستان نام ہے، اس پاکستان کے جھنڈے کے نیچے تمام لوگوں کو یکجا ہونا پڑے گا. ہمیں نہ کسی کا شولڈر بننا ہے، ہم نے نہ ہی کسی کو یعنی کہ کاندھا دینا ہے. ہمیں تمام پولیٹیکل پارٹیز کو میری ناقص رائے سے کے مطابق ہمیں ایسے اکٹھا ہونا چاہیے جو ہماری فورسز لڑ رہی ہیں. ہمارے میں ایسی کوئی اس مرحلے میں کوئی ایسی سٹیج پہ کوئی ایسی نفرت یا آپس کی لڑائی سامنے نہیں آنی چاہیے جس سے کسی کو تقویت ملے. اور خواجہ صاحب یہی پاکستان بڑی اہم بات یہ ہے، اور اس میں مجھے تھوڑی سی کنفیوژن بھی ہے جو کہ شاید آپ کلیئر کر سکیں. آپ لوگ جب کہتے ہیں کہ سندھ میں مارشل لا لگا دیا جائے، شاید اس سے جو ہے آپ کی جو سیکیورٹی خدشات ہیں وہ لوگوں کے کچھ حد تک کم ہو جائے، لیکن دوسری طرف میں اس دن جمعرات کے دن الطاف حسین صاحب کو سن بھی رہا تھا، وہ یہ بھی ساتھ ساتھ کہہ رہے تھے کہ اگر مجھے ایم کیو ایم سے مائنس کر دیا جائے تو فوج بھی مطمئن ہو جائے گی اور ایجنسیز بھی مطمئن ہو جائیں گی. تو ایک طرف تو آپ اعتماد کا اظہار کرتے ہیں اور دوسری طرف یہ ایکسٹریم سٹیٹمنٹ الطاف حسین صاحب کا. میرا خیال ہے آپ نے بالکل ہی ایکسٹریملی ڈیفرنٹ موضوع آپ نے چھیڑ دیا ہے. الطاف کی جو اسپیچ ہے وہ میں نہیں سمجھتا کہ آج اس لا اینڈ آرڈر سے آپ اس کو ریلیٹ کر سکتے ہیں. وہ ایک ایم کیو ایم کی لیڈرشپ سے انہوں نے بات کی تھی، لیکن میں چاہوں گا کہ آپ لا اینڈ آرڈر اسپیسیفک اگر مجھ سے سوال کریں تو میں، کیونکہ اس پہ بات پہ دوسری ہو جائے گی، آپ کل کر لیں اس پہ پروگرام تو وہ ڈیٹیل میں آپ کو جواب دوں گا. لیکن اچھا چلیں، آپ سمجھتے ہیں اس میں کوئی ریلیشن نہیں. میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ کو اتنا اعتماد ہے کہ اگر مارشل لا لگ جاتا ہے یا ایمرجنسی نافذ کر دی جاتی ہے تو صورتحال کراچی کی بہتر ہو جائے گی. دیکھیں میں نے آپ سے کیا کہا، یہ ایک مایوس کن مطالبہ تھا. میں نے آپ سے کیا کہا، یہ ایم کیو ایم کا کوئی دیرینہ مطالبہ نہیں ہے، کہ ایم کیو ایم کی خواہش نہیں ہے. ہم چاہتے ہیں کہ ہم نے وہ تمام سجیشنز دی ہیں. آپ بتائیے ہم نے کیا کراچی کے ایگزٹ پوائنٹس کی طرف اشارہ نہیں کیا؟ کیا ہم نے طالبانائزیشن کی الطاف بھائی نے اشارہ نہیں کیا؟ کیا ہم نے سیف ایونٹس کے اوپر بات نہیں کی؟ کراچی کے اندر نو گو ایریاز کی ہم نے بات نہیں کی؟ کیا ہم نے فیڈرل اور پروونشل کے اوپر ہیومن بیسڈ انٹیلیجنس کوآرڈینیٹڈ انٹیلیجنس نیٹ ورک کی بات نہیں کی؟ میں آپ کو بتاتا ہوں پرابلم یہ، جس طرح بھی میری بہن شازیہ کہہ رہی تھی کہ آپ نے نیکٹا تو بنائی ہے، لیکن نیکٹا کے بعد کیا ہوگا؟ کیا پھانسیاں دیں گے اور ملٹری کورٹس قائم کریں گے تو ہمارا کام ختم ہو گیا؟ کیا ضرب از پہ فوج کو لگا کر کے ہمارا کام ختم ہو گیا؟
فوج اپنی ذمہ داری ادا کر رہی ہے، لیکن پروونشل جو سیاسی جماعتیں پولیٹیکل پارٹیز ہیں پروونسز لیول پر یا فیڈرل لیول پر، ان کا کردار کہاں ہے؟ ابھی ان کا کردار آپ کو نظر آ رہا ہے؟ کیا کسی جماعت نے موبلائز کرنے کی کوشش کی ہے لوگوں کو؟ کیا کسی جماعت نے سوسائٹی میں ڈی ریڈیکلائز پالیسی یا کسی گورنمنٹ نے شروع کی ہے؟ کیا ہم نے لوگوں کو سینسٹائز کرنا شروع کیا ہے کہ اس قسم کے جو ایلیمنٹس ہیں ان کو ہم اپنی صفوں سے خود کیسے باہر نکالیں تاکہ حکومت کی بھی مدد ہو، تمام بڑے فوج کی بھی مدد ہو، قانون نافذ فرما رہے ہیں ان پر کام کرنے کی ضرورت بھی ہے، اور میں چاہوں گا کہ اس کو اگلے پروگرامز میں ہم ماضی میں بھی ڈسکس کرتے رہیں، آئندہ بھی اس کو ڈسکس کرتے رہیں۔ اب میں چاہوں گا کہ ہم کراچی الیکٹرک کے حوالے سے ذرا بات کر لیں، کیونکہ یہ بھی ایک بڑا کنسرن ہے، اور عابد شیرلی صاحب موجود ہیں کہ کراچی کی بجلی جو ہے وفاق چھیننے والا ہے، اور پتہ نہیں وہ نیشنل گریڈ میں جائے گی تو کس صوبے کو ملے گی، کس شہر کو ملے گی۔ کیا یہ بات درست ہے؟ کیونکہ آج سیکرٹری واٹر اینڈ پاور نے یہ ہنٹ دی ہے کہ کراچی کے ساتھ جو معاہدہ ہے کے ای کے ساتھ، اس کو ہم مزید توسیع نہیں کریں گے۔ مجھے تو ایک بڑا افسوس ہوتا ہے جب آپ کراچی کو پاکستان سے علیحدہ کرتے ہیں، اور ایک ہائپ کریٹ کی ہوئی ہے کہ خدا نہ خواستہ پتہ نہیں کیا ایشو ہے۔ آپ کو تو یہ بھی نہیں پتا کہ کراچی کی ڈیمانڈ کتنی ہے الیکٹریسٹی؟ مجھے پتا ہے، میں نے آف دا ریکارڈ آپ کو بتایا، شاید آپ کو بتاؤ، میں آپ کو بتاؤں کہ کراچی آپ کے فگرز اور کی کے فگرز میں فرق ہے۔ اب میری بات سن لیں نا، اب آپ نے سوال کیا تو جواب بھی سن لیں۔ جو ڈیمانڈ ہے کراچی کی وہ 1800 یا 2000 میکسیمم ان کی ہوگی، اور جو کے ای ایس سی کی انسٹالڈ کیپیسٹی ہے ادر دین وہ 2385 میگا واٹ کی ہے، اور جو آئی پی پیز ہیں جن سے یہ جیسے گل احمد ہے، تپال انرجی ہے، ان سے یہ کوئی تقریباً 262 میگا واٹ لیتے ہیں۔ ادر جنریٹر ہیں جو کے ای ایس سی کے، وہ تقریباً 324 میگا واٹ دیتے ہیں، اور کینپ سے تقریباً 137 میگا واٹ لیتا ہے۔ یہ تقریباً 3108 میگا واٹ جو ان کے پاس اویلیبل کیپیسٹی ہے وہ بنتی ہے۔ اگر یہ دیکھیں 650 اور سپریم کورٹ کا بھی آرڈر ہے ایکویٹیبل بیسس پہ پورے ملک میں لوڈ شیڈنگ ہونی چاہیے، اور ہم چاہتے ہیں کہ وہ ٹرمز اینڈ کنڈیشن دیکھیں۔ میں آپ کو ایک اس چیز کا پہلے جواب دیں، 650 میگا واٹ دینا چاہ رہے ہیں یا نہیں؟ دیکھیں میری عرض سن لیں، آپ اس کو مکس نہیں کریں۔ اب آپ نے سوال کیا، سن لیں۔ جو بجلی یہ ایشو ہے پروفیٹیبلٹی کا، ایشو یہ نہیں ہے کہ کون کس کو کتنی بجلی دے رہا ہے یا لے رہا ہے، ایشو ہے پروفیٹیبلٹی کا۔ اگر فرض کریں کہ کے ای ایس سی کہتی ہے ہمیں مہنگی بجلی پیدا ہوتی ہے، چلے اگر نیپرا ریٹ ڈٹرمن کرتا ہے 13 روپے، یہ کہتے ہیں جی کہ ہمیں 16 روپے پڑتی ہے، جو 3 روپے کا ڈفرنس ہے وہ گورنمنٹ آف پاکستان پے کرتی ہے، اور یہ اس کو ایز اے ڈسکو ہم ٹریٹ کرتے ہیں۔ پیچھے ایک سال میں کچھ 72 بلین کے قریب کراچی کے لوگوں کو گورنمنٹ آف پاکستان نے سبسڈی دی ہے، وہ چاہے بجلی 15 روپے کی بنے یا 16 کی بنے، چاہے 18 پاکستان کے صارفین کو ملتی ہے نا، وہ تو پورے پاکستان کے صارفین کو ملتی ہے نا۔ آپ پھر کیسے میں کہہ رہا ہوں صرف کراچی الیکٹرک کے کنزیومرز کو نہیں، وہ جو سبسڈی ہے پاکستان پورے پاکستان کو ملتی ہے، تو پھر ایز اے ڈسکو ان کو ٹریٹ کرتے ہیں۔ پھر آپ یہ نہ کہیں کہ کراچی کی بجلی کاٹ، میں تو اس میں الجھ نہیں رہا، میں صرف یہ پوچھ رہا ہوں کہ آج واٹر اینڈ پاور کے سیکرٹری نے یہ کہا ہے کہ 650 میگا واٹ کا جو معاہدہ ہے وہ شاید ہم آگے نہ کریں، کیا یہ بات درست ہے کہ نہیں؟ یہ ہے کہ ان کے پاس جو انسٹالڈ کیپیسٹی ہے ان کو یوز کرے، اگر وہ کم پڑتی ہے تو بالکل بجلی سارے پاکستانیوں کا حق بنتا ہے، اور جہاں جہاں پاکستانی رہتے ہیں، سندھ کے اور بھی بے شمار ہے، حیدرآباد ہے، سکھر ہے، نواب شاہ ہے، لاڑکانہ ہے، دادو ہے، یہ تو میں آپ کو بات کر رہا ہوں نا، ادر دین 20 کروڑ آبادی کا ملک ہے، ہم 20 کروڑ عوام کی بات کرتے ہیں، تو معذرت کے ساتھ مجھے بھی ذرا بات کرنے دیں گے نہیں ہے کہ آپ اس کو صوبوں کو اور ایک کراچی کے درمیان ایسے اشتعال انگیز بات کریں۔ میں تو آپ کے سیکرٹری کا بیان تھا، میں خالی یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں، میرا 3 دفعہ یہ سوال ہے کہ یہ درست ہے کہ نہیں ہے، بس یہ بتا دیں۔ ہم نے اس ٹرمز اینڈ ریفرنس پہ وہ جو پہلے معاہدہ ہوا تھا جس پوائنٹس کے اوپر، اس پر سوال ہی پیدا نہیں ہوا، اس پر سوال بھی نہیں پیدا ابھی، لیکن یہ ڈیسائیڈ نہیں کیا کہ 650 میگا واٹ کسی اور معاہدے کے تحت دینی یا نہیں دینی۔ دیکھیں یہ ان سے نیگوشیشنز ہوں گی اور ٹرمز اینڈ ریفرنس طے کیے جائیں گے، اور جو پاکستان کے انٹرسٹ میں ہوگا اسی پہ فیصلہ کیا جائے گا۔ ٹھیک ہے، ایک بریک، اور اس کے بعد مری صاحبہ سے اور خواجہ اعزاز صاحب سے بھی اس پہ موقف لیں گے آفٹر دس بریک۔ ویلکم بیک ناظرین، ہم بات کر رہے ہیں اب کہ کراچی الیکٹرک کی 650 میگا واٹ بجلی جو ان کو نیشنل گرڈ سے ملتی ہے
وہ ایگریمنٹ پھر کیا جائے گا یا یہیں پہ ختم کر دیا جائے گا؟ شازیہ مری صاحبہ، آج جو ہے سندھ اسمبلی میں بھی قرارداد منظور ہوئی ہے، ایم کیو ایم نے پیش کی، پیپلز پارٹی نے بھی سپورٹ کیا. یہ اگر 650 میگا واٹ کراچی کو نہیں ملے گی تو وہ کہتے ہیں کہ جو 1/3 آپ کا جو ہے لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ 6 سے 8 گھنٹے لوڈ شیڈنگ بڑھ جائے گی. دیکھیے عابد صاحب کی نظر میں پاکستان کا مفاد کیا ہے وہ بہتر وضاحت کر سکتے ہیں، لیکن کراچی 2 کروڑ سے زائد لوگوں کی آبادی کا شہر ہے جو کہ تقریباً 65% ریونیو جمع کر کے دیتا ہے آپ کے ڈیویزبل پول کی کنٹریبیوشن میں بتا رہی ہوں، جس سے کہ پھر پورے پاکستان کو ڈسٹریبیوٹ ہوتا ہے. 25 سے لے کے 30% تک آپ کا گروس ڈومیسٹک پروڈکٹ ہو جاتا ہے جی. اس کے علاوہ آپ کی 30% مینوفیکچرنگ آتی ہے، 90% کے قریب فائنینشیل ٹریڈ ہے، اور جو پاپولیشن کا میں نے پہلے آپ سے ذکر کیا وہ تقریباً 10 سے 12% کا چنک ہے پاپولیشن جو کراچی کی ہے. اب اس کے بدلے میں 650 میگا واٹ جو کہ ہارڈلی 4 to 5% ہے نیشنل گریڈ کو جو کنٹریبیوٹ ہوتا ہے. اگر میں یہ انتشار کی بات کرنا چاہوں بحیثیت ایک ایسے شخص کے جو سندھ میں رہتی ہوں تو میں کہوں گی جی نیشنل گریڈ میں سندھ کی کنٹریبیوشن بتائیں. پھر میں یہ آپ سے کہوں گی کہ آپ یہ بتائیں کہ پورے ملک میں جو گیس پروڈکشن ہے جس کا کہ 70% سے زیادہ، کیونکہ یہ فلکچویٹ کرتا ہے، کبھی 73% ہوتا ہے، کبھی 70% ہوتا ہے، کبھی 69%، بٹ لگ بھگ 70% جو صوبہ آپ کو دیتا ہے، کیا وہ خود نہیں یہ کام کر سکتا؟ کیونکہ ہم نیشنل انٹرسٹ کی بات کر رہے ہیں. اگر ہم نیشنل انٹرسٹ سے ہٹ کے بات کریں تو پھر ہم پر یہ تہمت لگائی جاتی ہے جب ہم آرٹیکل 158 اٹھا لیتے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ the province in which a wellhead of natural gas is situated shall have precedence over other parts of Pakistan in meeting the requirements from that wellhead. ہم نہیں کہتے، ہم کہتے ہیں بھائی آپ شیئر کریں، 70% آپ گیس بھی شیئر کریں جو سندھ سے آ رہی ہے، 65% ریونیو جو کہ کراچی دے رہا ہے آپ وہ بھی شیئر کریں. لیکن پھر نیشنل انٹرسٹ آپ کراچی کو بھی اسی نظر سے دیکھیں. لیکن خواجہ صاحب کا پوائنٹ آف ویو لے لوں اس پہ. جی خواجہ زار صاحب. بڑی ٹیکنیکل بات کی ہے شازیہ صاحبہ نے کہ بالکل سر آپ تھوڑی نان ٹیکنیکل بات کریں تاکہ ہمارے جو دیکھنے والے ہیں ان کو بھی سمجھ آ جائے. جی میں سن لیں، آپ نے ایک تو 2 اہم ترین پروگرام آپ آج ہی کر رہے ہیں. مسئلہ یہ کہ دونوں پروگراموں کو اگر آپ علیحدہ کرتے بڑا سیریس ایشو تھا. بہرحال دیکھیں نیشنل ایکسچیکر میں ہم 60% سے زیادہ کنٹریبیوٹ کرتے ہیں اور نیشنل گریڈ سے ہم لیتے ہیں 4%. ایک بات تو بڑے واضح طور پہ میں محترم عابد شیر علی صاحب سے ریکویسٹ کروں گا کہ آج کی قرارداد ایم کیو ایم نے پیش ضرور کی لیکن سندھ کی تمام جماعتوں نے یونانیمسلی اس کو پاس کیا، اور ہم کسی بھی صورت میں کراچی کو نیشنل گریڈ سے علیحدہ کرنے کی نہ کوئی سازش کو ہم قبول کریں گے، نہ کسی فیصلے کو تسلیم کریں گے. پہلے تو یہ بالکل کلیئر بات میں پورے سندھ کے عوام کی جانب سے گوش گزار کر رہا ہوں. پھر ایک آخری سوال میں یہ کروں گا کہ آپ کو کراچی کی وہ نہیں معلوم کہ اس کی وہ طلب کتنی ہے. کراچی ہے 2.25 کروڑ لوگوں کا شہر جو 200 ممالک سے زیادہ بڑا ہے اور 3000 میگا واٹ. اب آپ دنیا میں ریسرچ کیجئے کہ 2 کروڑ کے لوگ کتنی میگا واٹ انرجی کنزیوم کرتے ہیں. 3000 میگا واٹ سے زیادہ اس کی ڈیمانڈ ہے، اور اگر آپ یہ 650 میگا واٹ لیں گے تو آپ پاکستان کے حق میں وہ کام کریں گے جو زندگی بھر تاریخ یاد کرے گی. یہ کراچی نہیں سفر ہوگا، لوڈ شیڈنگ ایشو نہیں ہے 10 گھنٹے جانا. جو کراچی کی انڈسٹری، کراچی کا بزنس، کراچی کا ٹیکسیشن، کراچی کا جنریشن جو سفر کرے گا نا، اس کی آواز آپ کو جون کے بجٹ میں وفاق میں آئے گی. تو میں گزارش ایک یہ بھی کروں گا کہ 2 سال جو آپ نے استعمال کیا کہ ہم یہ سازش نہیں ہونے دیں گے، یہ سازش کا لفظ کیوں استعمال کر رہے ہیں خواجہ زار صاحب آپ؟ یہ اس لیے کہ یہ اس سے پہلے بھی پچھلے 5 سال میں بیوروکریسی میں اور خاص طور پہ یہ جو اسلام آباد میں جو سیکرٹریز بیٹھے ہیں ان کے دماغ میں کوئی خناس ہے، ان کے دماغ میں کوئی بہت بڑی تکلیف ہے. اور ہم یہ ہمیشہ چاہتے ہیں کہ کراچی میں چاہے نیشنل فائنینس کمیشن ہو تو سندھ کی ایسی تیسی کرو، 158 گیس ہے تو سندھ کے اوپر آبجیکشن کرو. اسی طرح کے جو آبجیکشن ہے، ابھی آپ نے دیکھا اتنی بڑی میگا اسکیم جاپان ہم سے چھین کے انڈیا لے گیا. یہ اسلام آباد میں بیٹھے ہوئے جو لوگ ہیں، اب مجھے کیونکہ یہ اوپر وزیر بیٹھے ہوئے ہیں عابد شیر صاحب، ایک سیکنڈ میں بات میرا بھی رائٹ اظہار بھائی کی بات سے بڑھا کے دیکھیں 27 جنوری کو بھی ایک ریزولوشن سندھ اسمبلی میں آئی اور آج ایک اور ریزولوشن سندھ اسمبلی میں آئی ہے. سندھ اسمبلی نمائندگی کر رہی ہے ان لوگوں کی جو 650 میگا واٹ
छीने जाने के हक में नहीं है। तो ये एक बड़ी वाज़ेह मैं एक चीज तो यहाँ पे आवाज वाज़ेह है। कर दूं कि इन्होंने अभी बताया था 1800 मेगावाट इस वक्त डिमांड है, गर्मियों में 3000 मेगावाट हो जाती है। ये मुझे सीएम KEC सिंध वालों ने भी लेटर लिखा है ठीक है। वफाकी अब हुकूमत अर्ज को। कर दूं, मुझे नहीं पता ये दोनों साहबान के इलेक्ट्रिक की नुमाइंदगी कर रहे हैं या यहाँ कराची की नुमाइंदगी कर रहे हैं मैंने भाई। आपकी के बात इलेक्ट्रिक बिल्कुल की। नहीं काटा। देखें जब आप CCI में ले जाए ना मैटर। ये गलत बात है, ये फाउल नहीं खेलना आपने। अब दोनों ने फाउल खेला, मैंने किसी की बात काटी नहीं है, मैं भी काट सकता आज था। वैसे भी वक्त वैसे भी कम रह गया तो मेरी अर्ज ये है कि देखिए रेवेन्यूज जो इसमें मैंने तो बात ही नहीं की। मैं तो बात कर रहा हूँ कि अपनी इंस्टॉल्ड कैपेसिटी वो क्यों नहीं रन करते। मैंने कहा अगर उनको इजाफी बिजली की जरूरत हो तो ये धमकी ना कोई दे कि कौन किसकी बिजली काटता। पूरे पाकिस्तान के जो इंडिजिनस रिसोर्सेज हैं उस पर चाहे बंदा फैसलाबाद रहता है चाहे बंदा कोयटा रहता है, इस तरह तो वो फिर जो आज़ाद कश्मीर वाले हैं वो भी रोक लेंगे, KPK में है वो भी रोक लेंगे, जो जहाँ की चीज़ आती है फिर तो पाकिस्तान को ख़त्म ही कर देना। ये तो वो गुफ्तगू हो रही है जो पाकिस्तान पे आप तो मैं इस डिटेल में नहीं जाना चाहता कि जिस माइंडसेट की इन्होंने बात की है। मेरा दोनों ऑनरेबल कोलीग हैं, एक प्रोविंशियल गवर्नमेंट को रिप्रेजेंट करते हैं, ये मेरी बहन नेशनल असेंबली में बैठी हैं। मैं नेशनल इशू पे बात कर रहा हूं कि क्या ये इज़ारुल हसन साहब की पार्टी सबसे ज्यादा के इलेक्टेड को रोती है असेंबली में। मैं उस बहस में भी नहीं जाता। इशू ये है कि मैंने कहा है कि वो अपनी इंस्टॉल्ड कैपेसिटी जो है उसको रन करें। अगर जो अजाफी बिजली चाहिए वो बिल्कुल देंगे। वो कहते हैं नहीं हमारे पास कोई भाई इजाफी मैं ये आपको डिटेल दे रहा हूं, आप कैसे कह सकते हैं कि नहीं है। आप हमारे साथ लाइन पर आप उनको कहने के नहीं बैठे। नेपरा ने हियरिंग की है, नेपरा ने उनको एक लेटर दिया था। नहीं आप उनको ले, मैं सिर्फ एक लाइन कह दूं। एक सेकंड जी, एक कि सेकंड। देखिए जब हम राइट की बात करते हैं तो आप हमें कहते हैं कि जी हम कोई गलत बात कर रहे हैं। एक मिनट, क्योंकि यहाँ पे थोड़े क्योंकि मेरे पास परसेंटेज है हर सूबे की। नेपरा ने एक खत लिखा है जिन्होंने डिटेल, ये नेपरा का और इनका केस है ना जी, जो रेगुलेटरी अथॉरिटी है। तो जो अच्छा बताएं जरा, नेपरा में सिंध के नुमाइंदे कितने हैं? लोगों को जब डिमांड चाहिए होगी हम तो बिल्कुल उसको, लेकिन ये सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर भी है ना भाई। उसामा कुरैशी हमारे साथ हैं, तर्जुमान कराची इलेक्ट्रिक के। मैं ख्वाजा साहब एक मिनट देते हैं, मैं ये पूछना चाह रहा हूँ, मुझे उसामा कुरैशी साहब ये बता दें, क्योंकि आबिद शेरी साहब यहाँ पे फरमा रहे हैं कि आपके पास इजाफी बिजली आपके पास है जो कि, अच्छा मेरा सवाल है, ये फाउल नहीं खेले, मेरी इनसे बहस नहीं बनती। नहीं ये आप गलत कर रहे हैं। ये अपना केस नेपरा में जब मिनिस्ट्री में आकर डिस्कस करें, आप टीवी पे बैठकर मुझे नहीं, ये आपसे नहीं बात कर रहा, मेरा हक बनता है सवाल, ये बिल्कुल नहीं। आपको फिर इस इशू को मेरे साथ डिस्कस करके बैठना चाहिए था। ये आप फाउल कर रहे हैं। मैं ये नहीं बात, ये आपने फैक्ट्स एंड फिगर लेनी है तो उनसे फिर बाद में बात कीजिएगा। इस प्रोग्राम की हवाले से आप उनको मेरे पास लाके इससे डिस्कस नहीं कर सकते। देखिए मसला के हमारे लिए मसला के इलेक्ट्रिक नहीं, हमारे लिए मसला कराची की बिजली है। कराची और कराची के अच्छा अगर आपने देखिए कल भी शहजाद अफसोस से कहना पड़ता है कि कल भी नेशनल असेंबली में ये है, आप इसको जरा वेरीफाई कर लीजिएगा। ये मैं वेरीफाई कर रहा हूँ तो आप कहते हैं वेरीफाई ना करूं। ज्यादा प्रोग्राम शहजाद कल भी नेशनल असेंबली में एतराज उठा और बड़ी तकलीफ से लीडर ऑफ अपोजिशन खुर्शीद साहब ने कहा कि जब शिकारपुर में इतना बड़ा दहशतगर्दी का वाकया पेश आता है तो वफाकी हुकूमत जो कराची में बैठी है तो शिकारपुर नहीं आई। देखिए ये एहसास महरूमी आप सूबों के लोगों को दिला रहे हैं, आप हमें कहने पर मजबूर कर रहे हैं। जब हम राइट के आप आ जाते ना, आपको मना नहीं किया। अच्छा दूसरी बात है, नेशनल इंटरनल सिक्योरिटी पॉलिसी में तीन सूबों में आपने बताया कि दहशतगर्दी के वाकया 2010 से लेके 2013 तक इतने थे, लेकिन आपने पंजाब का जिक्र नहीं किया। अब आप खुद करते हैं ये चीजें, एक भी नहीं हुआ है ना, तो आपने क्यों नहीं लिखा कि 2010 से ये आपके अंदर खुन्नस है, ये खुन्नस है, ये आपके अंदर जो भरा हुआ है वो आप निकालें, क्योंकि सिंध का जो शहरी कत्ल होता है वो भी शहीद है। और ये कहा है शाह साहब, तो आप आए क्यों? आप इनसे पूछ लेना। ख्वाजा एजाज साहब तो ये भी सवाल उठा रहे हैं कि नेपरा में सिंध से कितने लोग हैं। वो कह रहे हैं ख्वाजा एजाज साहब नेपरा में सिंध के कितने लोग हैं। रेगुलेटरी अथॉरिटी मेरे भाई, जब इन्हीं की गवर्नमेंट ने ये रेगुलेटरी अथॉरिटी नेपरा बनाई थी, आबिद शेरी ने तो नहीं बनाई थी, ना मेरी गवर्नमेंट ने बनाई थी। ये मुशर्रफ साहब के साथ थे
फिर आप लड़ाई झगड़े वाली बात ना करें, आप जो इश्यूज है ये ना बताएं कि कौन नहीं करती ना नेपरा को सिंध के एमएनएस लेना चाहिए, उसमें लिखा है नेपरा की बॉडी में, वो आप चेक कर लें। 97 में मेरा देखें, मेरा दोनों साहिबान से नहीं, मैं आपको बता रही हूँ, मुअज़्ज़िज़ीन से 97 ये में है बनी है। कि किसी की बिजली काटने, हमने तो कहा है कि वो अपनी इंस्टॉल्ड कैपेसिटी को फुली यूटिलाइज हक के करें, लोगों अगर उनको जरूरत पड़ती बिल्कुल नहीं। मैंने तो इस पर आपसे कहा ही नहीं है। आबिद शेली साहब, अच्छा मुझे उनसे प्रोग्राम सुन वाइंड अप लेना, करना उनकी है। बात आप सुन लहदा अगर उनसे बात, आप मुझे तो कोई ईगो प्रॉब्लम नहीं है, अगर वो अपनी बात बता दे, उनमें 100 खामियां होंगी, लेकिन इस वक्त सवाल कराची की बिजली का है, बाद में ले लीजिए, सही है, जिसमें सूबाई असेंबली सिंध ने 2 करारदाद पास प्रोग्राम से पहले ले चुका हूँ। सूबाई असेंबली का एहतराम करता हूँ मैं, आपकी सूबाई असेंबली को क्रिटिसाइज नहीं कर रहा। आपने पहले किया है, प्रोग्राम मुझे वाइंड अप करना है, आपने एक इशू पे किया है, आपने प्रोग्राम मुझे वाइंड अप करना है। प्रोग्राम से पहले जब मेरी बात हुई थी केई के तर्जुमान से, तो उन्होंने कहा था हमारे पास कोई ऐसी कैपेसिटी नहीं है जिसको हम इस्तेमाल नहीं कर रहे। ये गलत बयान है। 2-4 साल में ठीक है, हम तो इस कर पर लेंगे कोल और आपका मौक़िफ़ अलग है, इस पे केई का मौक़िफ़ अलग है। मेरे ख्याल से उनको ले लेते तो बेहतर होता, लेकिन आप नहीं चाहते तो चलें ठीक है। लेकिन एक सवाल, 650 मेगावाट मिलेगी या नहीं मिलेगी? देखिए जी, मैंने उनको कहा कि अपनी इंस्टॉल्ड कैपेसिटी को यूज करें, चाहे उससे डबल भी देनी पड़े तो देंगे। 650 मेगावाट बिजली ले मैंने भी कराची के लोगों की तो बात नहीं, मैं तो आप तो उनके नुमाइंदगी की बात कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया। आपके इलेक्ट्रिक को छोड़ दें, आप कराची को बताएं बिजली आप ले लेंगे। हम कराची के लोगों को सफर नहीं करने देंगे। जिस तरह आपने सिंध के दही इलाकों को अंधेरों में रखा है, इस तरह आप कराची को भी अंधेरे में वफाक में रखेंगे। 5 साल आप भी थे ना, तो सिंध के दही इलाकों के लिए आप भी लेकिन कम से कम कराची की शाजी अमरी छेड़छाड़ नहीं साहबा, हुई थी। आबिद शेली साहब और ख्वाजा एजाज साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। आप प्रोग्राम में आबिद शेली साहब का ये कहना है कि अपनी जो एक्स्ट्रा बिजली है वो प्रोड्यूस करें पहले, अगर इजाफी बिजली की जरूरत होगी तो फिर मजीद बिजली नेशनल ग्रिड से दी जाएगी। इन्होंने क्लियरली जवाब नहीं दिया कि 650 मेगावाट दी जाएगी या नहीं दी जाएगी। प्रोग्राम का फीडबैक आप हमें दे सकते हैं सोशल मीडिया पे। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।